This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods and Volca Foods International. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मक्स न्यूज़ का इल्मी और अदबी प्रोग्राम अहले कलम और मैं हूं मेज़बान राजा कौसर सईदी। आज हमारी खुशकिस्मती कि हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मुमताज़ माहिर तालीम, मारूफ इल्मी और अदबी शख्सियत, साहिब तसव्वुफ़ व तसर्रुफ़ हज़रत ख्वाजा मोहम्मद ज़ुबैर नक्शबंदी हमारे साथ मौजूद हैं और उन्होंने इस शेर के साथ प्रोग्राम अहले कलम में खुश आमदीद कहने जा रहा हूँ कि बेफ़ायदा है ज़ीस्त में अहबाब का हुजूम, बेफ़ायदा है ज़ीस्त में अहबाब का हुजूम, हो पैकर खुलूस तो काफ़ी है एक शख्स। इस पर खुश आमदीद कहते हैं क्या हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया। अच्छा, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि इब्तिदाई तालीम जिसमें स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी तीनों शामिल हैं, तो इसके बारे में हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। मुहतरम राजा कौसर खान सईदी साहब, सबसे पहले आपका मक्स न्यूज़ का, हमारे जनाब मलिक मोहम्मद अकमल वैस और तमाम टीम का शुक्रिया। मैं शुक्रगुजार हूँ कि वो गाहे बगाए इस मोहब्बत का इजहार फरमाते हैं और यहाँ बुलाते हैं। मेरी इब्तदाई तालीम यहीं, पैदाइश यहीं मुल्तान से है और इब्तदाई तालीम प्राइमरी स्कूल वहाँ से हासिल की, प्राइमरी तक। फिर उसके बाद जो एलिमेंट्री और सेकेंडरी लेवल की तालीम है वो गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल दौलत गेट मुल्तान से हासिल की और 1998 में मैंने वहाँ से मैट्रिक। स्कूल के ज़माने में कोई उस्ताद जो जिन्होंने आपको मुतासिर किया हो? जी, बहुत से असातिज़ा हैं। अपना जो प्राइमरी के असातिज़ा थे उनमें से तो अक्सर फौत हो चुके हैं और सर गुलाम हसनैन साहब थे, काजी साहब थे। तो उस वक्त तो एक टाट स्कूल सिस्टम था और मैं बड़े फ़ख्र से बड़े बड़े फोरम्स पे ये बताता हूँ कि आई बिलोंग टू टाटेरियन क्लास। तो ब्रिटिश काउंसिल में मुझसे किसी ट्रेनर ने पूछा कि व्हाट इज़ टाटेरियन क्लास, तो मैंने कहा कि हम टाट स्कूल के पढ़े हुए हैं और आई ऑलवेज फील प्राइड ऑन माई फाउंडेशंस। मैं अपनी जो बुनियाद है उस पर फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मैं किसी इंग्लिश मीडियम और अल्ट्रा मॉडर्न प्राइवेट स्कूल से मैंने नहीं एजुकेशन हासिल की, थ्रू आउट गवर्नमेंट स्कूल से है। तो उन लोगों ने एक डिवोशन दी हमें, एक डेडिकेशन थी उन लोगों की। ये प्राइमरी के असातिज़ा थे और मैट्रिकुलेशन के जो असातिज़ा थे मोहतरम मलिक मुमताज़ साहब, सर रफ़ीक अंजुम साहब और स्पेशली जनाब राना विलायत साहब और मोहतरम सर मदर मुमताज़ भुट्टा साहब, अक्सर लोग रिटायर्ड हो चुके हैं। तो इनसे बहुत सारी तालीम व तदरीस सीखी, हासिल की, तलम्मुज़ किया। तो मैट्रिक यहाँ से करने के बाद मैं अपनी जो वरासत में इल्मी, रूहानी और सरपरस्ती मिली थी मेरे वालिद गिरामी पीर तरीक़त जमाल नक्शबंद हज़रत ख्वाजा पीर बशीर अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो हर ज़िंदगी के मैदान में एक डिसिप्लिन्ड वे में चलते थे और उनका अंदाज़ ये था। तो उन्होंने फरमाया, बेटा तालीम ऐसी होनी चाहिए जो असरी उलूम के तकाज़ों को भी पूरा करे और मजहबी और रूहानी उलूम के तकाज़ों को भी पूरा करे। तो उन्होंने मैट्रिक के बाद मुझे लाहौर भेजा, शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी मददुल्लाह अली, उनके इदारे मनहाजुल कुरान इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में। और जो है इतनी खुशी नहीं थी वहाँ जाने की पहल। तो 98 में जब वहाँ एडमिशन हुआ तो उसके बाद ऐसा दिल लगा वहाँ के तहज्जुद के माहौल में, वहाँ के रूहानी माहौल में, पाकीज़गी में, तहारत में, और फिर को करिकुलर एक्टिविटीज़ का जो एक रंग सिलसिला चला, डिसिप्लिन आया अदबी सरगर्मियों का वहाँ पर।
تو اس سے بہت زیادہ تقریباً 7 سال میں نے وہاں مکمل کی تعلیم، اور وہاں سے باقاعدہ شہادت العالمیہ، دورہ حدیث، درس نظامی، انٹرمیڈیٹ لاہور بورڈ سے بہت اچھی پوزیشنز کے ساتھ، اور گریجویشن بی اے میں نے پنجاب یونیورسٹی سے مکمل کیا، پھر ساتھ میں نے بی ایڈ کیا یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور سے، اور پھر وہاں سے ایم اے اسلامیات اور ایم اے عربی کو مکمل کیا۔ تو 2004 یا 4-5 کا سیشن میں وہاں سے ہماری فراغت ہوئی، بہت کچھ ہم نے وہاں سیکھا، اور الحمدللہ ڈاکٹر صاحب سے براہ راست بھی درس حدیث اور تلمذ، زانو تلمذ طے کیے وہاں پر، اور وہاں سے اس کے بعد جو ہے یہاں پر میں نے یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں ایڈمیشن لیا، ایم ایجوکیشن کے اندر، اور پھر میں ابھی اسٹڈیز میں ہی تھا تو میری سروس بھی ہو گئی، اور ساتھ اپنی روحانی خانقاہ کا نظام بھی وہ چلتا رہا۔ نہیں تو جو سروس کا آغاز ہے وہ کہاں سے ہوا؟ جی 2006 میں ابھی ایم ایڈ میں پڑھ ہی رہا تھا، تو بطور ایلیمنٹری اسکول ایجوکیٹر میری پوسٹنگ ہوئی، وہ ملتان کے نواح میں بستی بوہڑ ہے ہائی اسکول، وہاں پر اسکیل 9 میں، اور یہ بھی میں بڑی خوشی سے اور فخر سے بتایا کرتا ہوں، اسکیل کانشیس میں نہیں ہوں، تو وہاں سائیکل پہ جانا، گھر سے تقریباً 7-8 کلومیٹر ہوتا تھا، اور ٹریول کرنا، محنت کرتے تھے، ساتھ ساتھ پڑھتے بھی تھے۔ پھر میں نے ساتھ بہادر ذکر یونیورسٹی سے ایم اے اسلامیات دوبارہ کیا ریگولر، اور اس کو مکمل کرنے کے بعد میں وہاں میری 3 سال پوسٹنگ رہی، اور 2009 میں جو ہے پھر دوبارہ ریکروٹمنٹ ہوئی، تو اس میں 14 اسکیل میں بطور سینئر ایلیمنٹری اسکول ایجوکیٹر ملتان ڈسٹرکٹ میں میرٹ میں پہلے نمبر پہ تھا، تو پھر ملتان کا بہترین ادارہ گورنمنٹ کمپریہنسو ہائر سیکنڈری اسکول میں میری پوسٹنگ ہوئی، تو وہاں سے آپ کے ساتھ سفر کا آغاز ہوا۔ جس دن جوائننگ تھی پہلے دن ہی آئی اسٹل ریمبر 2 ستمبر 2009، تو بس پھر ایک سفر ہے، لامتناہی سلسلہ ہے، آپ کا نام میں نے لکھنے کا اعزاز حاصل کیا، اور بڑی علمی و ادبی سرگرمی، بڑی روحانی سرگرمیاں، وہاں کی یادیں بڑی تازہ ہوئیں، اور ہم نے وہاں پر جو ہے بڑے پروقار طریقے سے، بڑے ڈسپلن طریقے سے اسمبلی جو تھی، مارننگ اسمبلی، اس کو ایک نیا رنگ دیا ہم نے، اور درس قرآن باقاعدہ شروع کیا، ڈیلی ایک آیت کے ساتھ ترجمہ اور تشریح کے ساتھ، اپروکسیمیٹلی 3000 اسٹوڈنٹس وہاں پر ہوتے تھے، اور نیئر اباؤٹ 100 کا سٹاف تھا، تو اس سے ایک جو کانفیڈنس بلڈنگ ڈیولپ ہوا، تو سروس تو اپنی جگہ پہ تھی، لیکن ایک خود بخود ایک خدمت بھی تھی، اور ساتھ جو ہے وہ براہ راست اتنے لوگوں سے ڈیلی مخاطب ہونا، وہ ایک کانفیڈنس وہ علم جو آپ نے ادارہ منہاج القرآن میں حاصل کیا، گویا وہ عملی طور پر کمپریہنسو میں جو ہے وہ لوگوں تک پہنچا، جی، اور لوگوں نے اس کا بڑا حاضر اٹھایا، اور بڑا ماشاءاللہ آپ سے متاثر ہوئے لوگ، کہ آپ کا جو انداز تھا وہ بڑا متاثر کرنے والا تھا۔ ہاں جی بالکل، اور وہ کسی قسم کے مسلکی یا علاقائی یا لسانی تعصبات سے پاک تر بات ہوتی تھی، بالکل قرآن و حدیث کا جو مغز ہے اس کے مطابق تحقیق کے ساتھ بات، مطالعے کے ساتھ بات، اور فقط کوئی جوش خطابت نہیں، 5 منٹ کی بات ہوتی تھی، لیکن اس کا ایک امپیکٹ پڑنے لگا۔ اس وقت یہ کووڈ اور یہ ساری باتیں تو نہیں تھی، نہ دہشت گردی والے معاملات تھے ابھی، تو اس وقت مارننگ اسمبلی بڑے تجھ کو احتشام سے روزانہ ہوتی تھی، بڑی مشہور تھی ڈسپلن کے اعتبار سے۔ اچھا، کمپریہنسو میں کتنا عرصہ رہے اور اس کے بعد پھر آگے کہاں؟ ہاں جی، میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ ہمیشہ میری اصلاح اور تربیت فرماتے تھے، وہ مجھے کہتے تھے کہ آپ نے کسی ایک جگہ رکنا نہیں، آپ بیٹا رک گئے تو آپ رک گئے، آپ تیاری اپنی جاری رکھیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں پبلک سروس کمیشن میں مختلف پوسٹ کے لیے، لیکچرشپ کے لیے، ہیڈ ماسٹر کے لیے میں اپلائی کرتا رہا، تو کوشش ہوتی رہی، کانفیڈنس ایک بلڈ ہو رہا تھا، تو 2010 میں میں نے جو ہے کمیشن میں جس پوسٹ میں اسپیشلسٹ ایجوکیشن، اس کا میں نے ٹیسٹ کلیئر کیا، اور پھر میرا انٹرویو ہوا،
اور مجھے یاد ہے انٹرویو والے دن بھی جو ہے آپ میری رہنمائی اور تربیت کر رہے تھے اور ایک جو شفقت ہے اس کا اظہار فرما رہے تھے. تو پھر انٹرویو میں الحمدللہ سلیکشن ہوئی اور پنجاب بھر میں پورے پنجاب میں اچھی ٹاپ پوزیشنز میں تھا. میری سلیکشن ہو گئی, اللہ پاک نے یہ عزت دی. تو پہلی جو پوسٹنگ تھی وہ بطور ایس ایس ایجوکیشن وہ گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول راجہ رام شوج آباد میں ہوئی, اور وہاں 4 ماہ تک پوسٹنگ رہی تقریباً. تو ہمارے ملتان میں چونکہ ایلیمنٹری کالجز, گورنمنٹ کالجز فار ایلیمنٹری ٹیچرز ٹریننگ جو ہے 3 ہیں, 2 میل کے ہیں, ایک فیمیل کا ہے. تو پھر مجھے ایلیمنٹری کالجز کو اب قائد کہتے ہیں, قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ, اس میں رنگیل پور میں میری پوسٹنگ 2011 میں ہوئی, جولائی 2011 میں وہاں میری پوسٹنگ ہوئی. تو پھر وہ ایک سمجھیں پوسٹ گریجویٹ ٹیچر ایجوکیشن کا ادارہ تھا, اور پھر کالج لیول ہو گیا, اور ٹریننگز کا ادارہ تھا, بی ایڈ کی کلاسز, ایم ایڈ کی کلاسز. پھر وہ ایکسپوئر اور وسیع ہونا شروع ہوا, بہت سی پروونشل نیشنل ٹریننگز میں جانے کا اتفاق ہوا, ایک نیا ہی چیپٹر اوپن ہو گیا, اور ایک پروفیشنل جو کیپیسٹی بلڈنگ جس کو کہتے ہیں یا اسکل انہانسمنٹ کہتے ہیں وہ ہونے لگی. ہمارا جو لاہور میں ہیڈ آفس ہے, ڈائریکٹریٹ آف اسٹاف ڈیولپمنٹ, وہاں پورے پنجاب کے ٹیچرز کی ٹریننگز, وہاں پہ جانے کا اتفاق ہوا. بطور ماسٹر ٹرینر پہ سلیکشن ہو گئی, اور ٹیچرز کی ٹریننگز بے شمار ٹریننگز میں حصہ لیا کرتے رہے. اور 2016 میں نے ای پام میں ٹریننگ کی, اکیڈمی آف ایجوکیشن پلاننگ اینڈ مینجمنٹ, اسلام آباد, فیڈرل منسٹری آف ایجوکیشن میں 1 منتھ کا کورس تھا, ELIM ایجوکیشنل لیڈرشپ اینڈ انسٹیٹیوشنل مینجمنٹ. 1 منتھ کا بڑا اچھا کورس تھا, وہ اٹینڈ کیا اور وہاں سے میں الومنائی ہوا. اور اس کے بعد جو ہے 2017 میں ہم نے پنجاب لیول پہ ایک ریسرچ کا پروجیکٹ کیا, ٹیچرز کی ریکوائرمنٹس اور نیڈز کیا ہیں ٹریننگز کے حوالے سے, TN. اور 2017 میں ہی برٹش کونسل کے ساتھ ہم اٹیچ ہو گئے بطور ٹرینر, اور بطور ٹیسٹ اور انٹرویو کے پروسیس سے گزر کر پنجاب میں سینکڑوں لوگ تھے, جس میں سے چند درجن 2 یا 3 درجن لوگ تھے جن کو شارٹ لسٹ کیا گیا. تو وہ ایک نیا سفر کا آغاز ہوا. SLDP ایک پروگرام آیا, بڑے اچھے پروجیکٹس جو ہیں وہ یہ یہاں انیشیٹ ہوئے, اسکول لیڈرشپ اینڈ ڈیولپمنٹ پروگرام کا. تو اس میں اسکول پنجاب کے 18,000 ہیڈز, اسکول ہیڈز اور پرنسپلز کی ٹریننگ ہونی تھی. اس میں بطور لیڈ ٹرینر میں نے سرو کیا, اور پھر اس میں مجھے پورے ساؤتھ پنجاب میں جانے کا اتفاق ہوا, DG خان, بہاولپور, لودھراں, بہاڑی, کھانے وال, ایون ہر جگہ پہ تقریباً مظفر گڑھ. تو میں نے سرو کیا, ان کے ڈسٹرکٹس کے ماسٹر ٹرینرز کو جو ہے ٹریننگ کروائیں. پھر ہم آگے ہیڈز کے ساتھ انٹریکٹ ہوئے, تقریباً 2.5-3 سال یہ پروجیکٹ بڑا کامیابی سے ایکٹیو ہوا. پھر برٹش کونسل کے ساتھ لاتعداد ٹریننگز لاہور میں یہ کور اسکل کی ٹریننگز ہو گئیں, اور اس کے علاوہ مختلف جو کیپیسٹی بلڈنگ کی ٹریننگز تھی, کورسز تھے, آن لائن کورسز تھے. پھر کووڈ آ گیا تو آن لائن کورسز. اس کے علاوہ میرا ایک جو پروفیشنل میری مصروفیت ہے وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ہے, اس میں بہت مصروفیت رہی میری اور ہے بطور ریسورس پرسن, لیکچرز کے لیے, آن لائن لیکچرز کے لیے اور کلاسز کے لیے. تو یہ سارا سلسلہ تھا, اور ان ساری مصروفیات میں تعلیمی, تدریسی اور پروفیشنل میں جو چیز ہمیشہ غالب رہی وہ والد گرامی جو میری آئیڈل شخصیت ہے حضرت خواجہ بشیر احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کی تربیت, ان کی شخصیت کا عکس اور پہلو جو ہے ہر چیز میں نمایاں رہا, اور وہ ہر چیز میں رنگ ہوتا تھا ان کا. ہم ایک ایسے سفر سے گزرے, بڑے سینسیٹیو سروس کے اعتبار سے, پروفیشنل اعتبار سے, لائف میں مسائل ہوتے ہیں, تو وہ ہر جگہ پہ رہنمائی فرماتے تھے اور چند الفاظ میں وہ بات کرتے تھے. تو وہ ایک ٹریننگ بے شک تھی, لیکن ہم ایک ایسے تصوف کے خانوادے سے ہیں, ہمارا تعلق ہے کہ وہ روحانی طور پر وہ تربیت ہمیں وہاں کام دیتی تھی, وہاں کی تربیت یہاں کام دیتی تھی, حوصلہ ملتا تھا, اور ایک شخصیت کی جسے کہتے ہیں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہم اسے کہتے ہیں سائیکالوجی کے اعتبار سے, وہ بہت اچھی اپرچونٹی ملی. رب کی تقدیر نویسی کا خلاصہ یہ ہے, لوگ خود اپنی ہی تقدیر لکھا کرتے ہیں. اب دیکھیں, زندگی کا سفر ہے, علمی مدارج ہیں, ایک طرف جو ہے وہ ماشاءاللہ آستانِ عالیہ ہے,
تو یعنی اتنی ساری مصروفیات ہیں کہ ابھی تو ہم بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہم نے حذف کر دی ہیں، ابھی اس پر گفتگو نہیں ہو رہی. اگر ان پر گفتگو شروع کر دی جائے تو گھنٹوں کا پروگرام ہو سکتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آدمی کے اندر ہمت ہے، جرت ہے، اللہ تعالیٰ پر یقین کامل ہے، تو پھر دنیا میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ ناممکن نہیں ہے. اور یہ آپ کے سامنے حضرت خواجہ زبیر احمد نقشبندی تشریف فرما ہیں، تو ان کی باتیں آپ نے سنی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ بھی کس طرح جو ہے وہ علمی، ادبی، سماجی مدارج جو ہے وہ طے ہوتے ہیں، اور پھر وہ ایک آئیڈیل پرسنالٹی جو ہے وہ سامنے آتی ہے. اور یقیناً آپ آئیڈیل ہیں اور رہیں گے. تو ایک وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور وقفے سے واپسی کے بعد انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع، بولے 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 دل بولے شمع، کوئی ڈش آئی لو یو کہے، کوئی مس یو کا سگنل بنے، شمع کی ہو محفل، رونق بنے بیٹیبل، بولے کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع، ابھی ممی کا ہے یہ دعا، وائس ہیلتھ فارمولا کے ساتھ شمع کوکنگ آئل اینڈ شمع بناسپتی، بولے دل کی بولی. کورونا میں احتیاط کا سبھی بولتے ہیں، مگر مکمل احتیاط کوئی بھی نہیں کرتا. مکمل احتیاط کرے پلایا ڈس انفیکٹنٹ، جو صرف باہر سے نہیں اندر سے بھی کرے ڈس انفیکٹ. گھر، دفتر، مسجد، شاپنگ مالز، ہاسپٹلز، کسی بھی جگہ فروٹس، ویجیٹیبلز اور روزمرہ کے استعمال کی چیزوں کو کرے مکمل ڈس انفیکٹ. WHO کی ریکمینڈیشنز کے مطابق تیار کیا گیا اور پاکستان کی تمام مستند لیبارٹری سے سند یافتہ پلایا ڈس انفیکٹنٹ، جو کرے ہر طرح کے جرمز اور وائرسز کا 99.9% خاتمہ اور دے مکمل تحفظ. یہ ہوئی مکمل احتیاط کی بات. پلائر 1، 3، 5، 10 اور 30 لیٹر کی پیکنگ میں دستیاب ہے. ٹھیک ہے، پیسے تیری مرضی دے، لیکن میں کو واش روم، ٹوائلٹ تے فرش شیشے والی کار لشک دا چاہیے. بی بی فکر ہی نہ کرو، میں تا ایویں وز کرے سا، واش روم ایویں جگمگ ہو سی. ماسی وز منہ نال نہیں کرنا، ایندے نال کرنے. وز آیا داغ تے جراثیم دا صفایا، صحت صفائی تے پاکیزگی گن کے آیا، کیوں جو صفائی نصف ایمان ہے. والٹے میرا تے وز دا کمال. جنوبی پنجاب دا پہلا برانڈ، انٹرنیشنل معیار،
जिंदगी खुशगवार। वो भी क्यों ना सराइकी जो किया। Whiz Wash, House of Cleaning Products. मिस्त्री साहब इंदा कुछ थी सकती। पट के नवा लग सी। पैसे कितने ते टाइम कितना। 8000 दू दिहाड़े। इयो नवा थी वैसी बाजी। तुसा करे सो ए करे सी ओ भी 2 मिनट है। ठीक है ना 5000 मैं देसा। ਸਾਡੇ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਆਪਣਾ ਬੈਸਟ ਬਾਥਰੂਮ ਤੇ ਟਾਇਲਟ ਕਲੀਨਰ। ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਿੱਦੀ ਦਾਗ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਰਾਸੀਮ ਤੇ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਵੀ ਖਾਤਮਾ। मिस्त्री से 5000 घेन आयो। खुले पैसे हैं। विज दा मतलब शर्तिया सफाई। फखर नाल गिनो, एतमाद नाल वरतो। Whiz Wash, House of Cleaning Products. ਕਿਹੜੇ ਦਾਗ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਧੱਬੇ ਵਿਸ ਦੇ ਅੱਗੂ ਵੀ ਕੋਈ ਟਿਕਦੇ। फर्श तो देखो चमचम चमके, टॉयलेट भी लिशकारे मारे। पहला ब्रांड सादा अपना ते दूजा माल असा नहीं घिनना। विज दा ए पैगाम है बेली, तंदुरुस्ती इनाम है बेली। नित ईमान सफाई वे तंदुरुस्ती दी पौड़ी ही वे। तंदुरुस्ती हरगिज न वन जाए, विज आज ही घर घेन के वन जाए। विज कहनी तो सफाई कहनी। Whiz Wash, House of Cleaning Products. वेलकम बैक नाज़रीन। मसरूफ रहेंगे तो नई राह खुलेगी, मसरूफ रहेंगे तो नई राह खुलेगी। हम वक्त की दीवार में दर काट रहे। जनाबे ख्वाजा मोहम्मद जुबैर नक्शबंदी एमफिल चल रहा है या मुकम्मल हो गया, इसके बारे में एक तो पूछना है, फिर तहकीक के हवाले से क्या कुछ किया वो भी हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। जी, सबसे पहले तो ये बात है कि तहकीक, मैं समझता हूँ रिसर्च एक ऐसी चीज़ है जो एक पूरा माइंड सेट है, एक फुल टाइम एक्टिविटी है। उसका मुराद सिर्फ ये नहीं है कि आप किसी डिग्री के लिए तहकीक करें, आप फकत एक रिसर्च थीसिस लिखने के लिए रिसर्च करें, तहकीक करें, नहीं, बल्कि मुहक्किक की दुनिया या उसकी लिमिट्स जो हैं वो कुल कायनात है। वाह वाह वाह, लामहदूद है, लामहदूद कह लें, लामहदूद है। वो हमेशा एक तालिब इल्म जो है, हमें जो सबक दिया गया है, उतलिबुल इल्म मिनल महद इलल लाहद, गोद से गोद तक इल्म हासिल करो, वो हमेशा गेट नॉलेज फ्रॉम क्रेडल टू ग्रेव, वो हमने उसमें हमेशा रहना है तहकीक के पहलू के साथ। मेरे तहकीक के हवाले से मैं जब मिनहाज यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था तो वहाँ बहुत सारे मैंने इसमें रिसर्च वर्क काम किया, इस पे काम किया। तो जब मेरा मास्टर्स का थीसिस था तो वो एम इस्लामियात का वो था हिकमत तदरीस कुरान और हदीस की रोशनी में, उस पे मैंने अच्छा काम किया, ठीक रहा मेरा। फिर वो एक टीचिंग ट्रेनिंग का ज़ौक उसी वक्त ही बन गया था, एक वो था, और अल्लाह पाक इधर ही ले आए। जब मेरी सिलेक्शन हुई पब्लिक सर्विस कमीशन से तो फिर मैंने 2011 में ही एडमिशन ले लिया एमफिल एजुकेशन में बहाउद्दीन ज़कीर यूनिवर्सिटी मुल्तान में। तो मैंने अपनी सर्विस के साथ पैरेलल शाम की क्लासेस में एमफिल एजुकेशन को मैंने कंटिन्यू किया, और 2013 में 14 में तकरीबन वो मुकम्मल हुआ मेरा विद डिस्टिंक्शन। मैंने बहुत अच्छा मेरे रिजल्ट्स थे। उसमें जो मेरा रिसर्च का टॉपिक था वो बड़ा अच्छा और आइडियल था, और उस पे काम पहले कम हुआ था। तो मैंने जो काम किया था वो टीचिंग स्टाइल्स के ऊपर काम किया था। अच्छा। टीचिंग स्टाइल्स का ताल्लुक होता है टीचर की पर्सनैलिटी और उसके साइकोलॉजिकल जो नफ्सियाती इम्पैक्ट्स हैं उसके ऊपर होता है। तो एंथोनी एफ ग्राशा के 5 टीचिंग स्टाइल्स हैं, उन पे काम किया। तो पंजाब भर के जो टीचर ट्रेनर्स हैं, टीचर एजुकेटर्स हैं, मैंने अपनी फील्ड को इसमें सिलेक्ट किया, उनके हमने
टीचिंग स्टाइल्स को एवेलुएट किया, बड़ा अच्छा रिजल्ट था उसमें। और मुझे जो मैं ख़ास तौर पे जिक्र करना चाहूँगा, मेरे असातिज़ा बेशुमार हैं पूरे कैरियर के अंदर। तो जो एमफिल एजुकेशन में मुझे सबसे जिस हस्ती ने मुतासिर किया और उनका मैं जिक्र ज़रूर करूँगा, प्रोफेसर डॉक्टर सैयद शमीम हैदर तिरमिज़ी साहब। मैं उनका बड़ा एक यूँ समझें कि लाडला सा शागिर्द था। मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा और अल्लाह ताला उनको सेहत कामला अता फरमाए। वो 4 नस्लों के उस्ताद हैं बिलाशुबह से। उस वक्त भी वो ढाक पे हमें पढ़ाने आते थे और एजुकेशनल असेसमेंट, मेजरमेंट, एवेल्युएशन ये सब्जेक्ट था उनका। अपने हाथ से लिखे हुए नोट्स, उस्ताद को जैसे होना चाहिए वैसे थे वो, खड़े होकर पढ़ा रहे हैं, बड़ी इन्हमाक के साथ, बड़ी कमिटमेंट के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ। पूरा हफ्ता हम उनकी क्लास का इंतजार करते थे। बहुत कुछ मैंने उनसे सीखा और मेरी एक कल्बी और रूहानी जो रुझान था उसको देखते हुए उन्होंने मेरी बड़ी तरबियत फरमाई और मुझे कहा कि आपने अपने आप को सिर्फ इस मटेरियलिस्टिक अप्रोच तक नहीं रखना, बल्कि आपने ये करना है कि आपने अपने मिजाज के मुताबिक सब्जेक्ट्स पढ़ाने। तो मुझे उन्होंने एजुकेशनल फिलॉसफी का कहा। मेरे उस वक्त कॉलेज में कायद रंगीलपुर में एमएड की क्लासेस स्टार्ट हुई। तो मैंने सर से एक दिन पूछा कि मैं कौन सा सब्जेक्ट लूँ, तो सर ने कहा फिलॉसफी। तो चूंकि मेरा मिजाज था तो फिर मैंने फिलॉसफी 8-10 साल तकरीबन मुसलसल मैंने पढ़ाई। अच्छा। उसमें मैं रहा, इन टच काफ़ी ज़्यादा रहा और बड़े अच्छे मैंने कंसेप्ट्स में डेवलप हुए। तमाम फिलोसफर्स को सुकरात से लेकर जॉन डेवी तक मैंने थारोली पढ़ा और इस्लामिक फिलॉसफी के साथ उसका कंपैरिजन भी मैं करता रहा। तो सर फिर फिलॉसफी मुझे खुद पढ़ाया करते थे। अपने पुराने नोट्स जो अब फिर उस वक्त तो इंग्लिश मीडियम हो गया था तो वो उर्दू में थे, फिर मुझे कंसेप्ट्स बड़े अच्छे क्लियर हुए। तो मेरा कहने का मकसद, बात करने का ये है, जो दौरे हाजिर है इसमें सबसे बड़ा जिस चीज़ का फुकदान है ना, तमाम तर टेक्नोलॉजी, तमाम तर डेवलपमेंट के बावजूद मेहनत नहीं है। हम शॉर्टकट्स की तलाश में रहते हैं। आज का स्टूडेंट ऑनलाइन लर्निंग के थ्रू सहूलत तो बहुत ज्यादा आ गई है, क्वांटिटी बहुत ज्यादा है लेकिन क्वालिटी नहीं है, मिकदार बहुत ज्यादा है, मेयार नहीं रहा। तो उसके लिए मेहनत, जनरल नॉलेज भी नहीं है, जनरल नॉलेज भी नहीं है, उसको कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं होती। ये कप है ना, इसके अंदर जो चीज़ है बस इसी का उसको पता है, इसके राउंड अबाउट कुछ है उसको कुछ पता नहीं। अब्बा जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, शेर पेश करने की इजाजत दीजिए आपके इस मंजर और पस मंजर में कि महदूद न कर जहन की हंगामा खेजियाँ, महदूद न कर जहन की हंगामा खेजियाँ, वो आईना तराश के दुनिया दिखाई दे। जी बिल्कुल। मकसद ये है कि आज के तालिब इल्म और उस्ताद को क्रिएटिव होना चाहिए। वेस्ट जो तरक्की जो नहीं है और ना होगा, नहीं होगा। तहकीकी तख्लीकी सलाहियतें उसकी, हम रटलाइजेशन में, हम रोट मेमोराइजेशन में, यही सारा मेरी सर्विस का स्टडीज का निचोड़ है। दिन वो मैं ये कहा करता हूँ, आप भी मेरे मिजाज से वाकिफ हैं कि भाई गवर्नमेंट के पेरोल पर हैं, प्रोफेशनल हैबिचुअल हैं, उस्ताद नहीं है। हम असल में जॉब ओरिएंटेड हैं। मैंने 2012 में एक आर्टिकल लिखा था जब एमफिल में था, उसको बड़ा लाइक किया गया। मैं बड़ी ट्रेनिंग्स में उसको सुनाया। मैंने कहा कि टीचिंग प्रोफेशन जो इतना मुकद्दस प्रोफेशन है, जिसे हम पेशा पैगम्बरी के कहते हैं, यकीनन हर कसो नकस इस पे फायद होने के काबिल नहीं है। तो मैंने उसमें कहा था कि देयर आर 4 रीजंस टीचिंग प्रोफेशन में आने के लिए। आज के जो यंग टीचर्स हैं या वो लोग बच्चे जो टीचर बनना चाहते हैं, उनके लिए मैं ये बात कह रहा हूँ कि 4 रीजंस हैं जिनकी वजह से टीचर टीचिंग प्रोफेशन में आता है। एक है वो टीचर बाय चांस बनता है, नंबर 2 वो टीचर बाय फोर्स बनता है, नंबर 3 वो टीचर बाय एक्सीडेंट बन जाता है, और नंबर 4 है वो टीचर बाय चॉइस बने। वेस्ट में या जितने डेवलप्ड कंट्रीज हैं या जितने एजुकेशन सिस्टम जिनके डेवलप्ड हैं, वो इस वजह से हैं कि वो टीचर बाय चॉइस है, टीचर बाय चांस या टीचर बाय एक्सीडेंट नहीं है। हमारे यहाँ अक्सर बाय चांस हैं, बाय एक्सीडेंट हैं या बाय फोर्स हैं। बाय फोर्स यानी ये है कि लेडीज के लिए जैसे है फैमिली प्रोफेशन है, बेटा आपने इसी को अडॉप्ट करना है, तो वो उसी के लिए होते हैं। हमारे जो रोजगार के मसाइल हैं, हमारे जो माशी मामलात हैं, उनकी वजह से बस तो लोग इसी की तरह, हम जॉब ओरिएंटेड हो गए हैं, हम नॉलेज ओरिएंटेड नहीं है। अच्छा, एक चीज़ मेरे जहन में ये आ रही है कि आपने माशाल्लाह इतनी सारी ट्रेनिंग्स की और फिर अनगिनत लोगों को ट्रेनिंग्स कराई। ज़ाहिर बात जो ट्रेनिंग करा रहा है वो स्टेज पे खड़ा है, उसे सब लोग देख रहे हैं। तो
آپ چونکہ صاحب تصوف اور تصرف ہیں تو آپ نقشبندیہ سلسلے کے ایک آستانے کے پیر بھی ہیں، تو اب یہ جو ماشاءاللہ آپ کا مطلب ہے کہ لباس ہے اور یہ ماشاءاللہ آپ کا جو ابھی آپ نے جبہ شریف نہیں پہنا ہوا اور یہ تاج نقشبند جو ہے وہ آپ نے پہنا ہوا ہے، تو لوگ اس کے بارے میں کیا مطلب ہے کہ کہتے ہیں یا سوچتے ہیں، یا آپ سے مطلب اس بارے میں کیا لوگ جو آ کر سوال کرتے تھے یا وہ آپس میں کیا ڈسکس کرتے تھے؟ یہ آپ نے بڑی موضوع بات کی ہے، بر وقت بات کی ہے. ہمارے ہاں جو جس کو ایک مذہبی پرسنالٹی کہتے ہیں اس کا ایک بڑا محدود سا تصور ہو گیا ہے، بن گیا ہے. ابھی تو میں نے وہ لفظ استعمال نہیں کیا جو لوگ استعمال کرتے ہیں، جو پروفیشنل ایک پلیٹ فارم پہ اسٹیجز پہ. میں ہر جگہ ایسے ہی ہوتا ہوں. برٹش کونسل میں جو ہے فارنرز آتے تھے، امیجن ایجوکیشن لندن کے لوگ تھے ان کے ساتھ، تو میں ایسے ہی نظر آتا تھا سب میں. تو میں نے کبھی بھی اس چیز کو اپنی ہرڈل نہیں بننے دیا، رکاوٹ نہیں بننے دیا. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ میرے والد گرامی، میں بار بار کیوں ان کا نام لیتا ہوں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، انہوں نے مجھے ایک بات سمجھائی تھی کہ بیٹا آپ کا قول فعل عمل جو ہے وہ چلتی پھرتی تبلیغ ہے. اگر آپ کی یہ پرسنالٹی ہے تو آپ کے ایٹیٹیوڈ میں، آپ کے رویے میں اس کا امپیکٹ اور اظہار ہونا چاہیے، نظر آنا چاہیے. اور یعنی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کی ایک مذہبی پرسنالٹی ہے اور آپ رولز کو توڑیں، آپ ڈسپلن کی وائلیشن کریں، آپ کہیں کسی ٹریننگ کی نارمز ہیں آپ ان کو وائلیٹ کریں، میرے اپنے آپ کو سپیریئر سمجھیں. ہاں، میں اب الحمدللہ قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ بوسن روڈ ملتان، کیا پورے ساؤتھ پنجاب کا ریجنل ہیڈ کوارٹر ہے. 1 سال ہو گیا میری یہاں پوسٹنگ ہے. میں ہر جگہ مشہور ہوں ڈسپلن کے حوالے سے، اسٹرکٹ کہہ لیں، با اصول آدمی مشہور ہوں. با اصول سے مراد یہ ہے کیونکہ میں میرٹ کے ساتھ آیا ہوں، میرٹ کو پڑھتا ہوں. میں نے کبھی کسی کو یہ نہیں کہا کہ آپ اس کو اڈاپٹ کریں، کہہ بھی دوں تو کوئی حرج نہیں ہے، میں نے کسی کو یہ نہیں کہا. لیکن میں ایک ایسی انپٹ دیتا ہوں کہ کہنے والے سوچتے ہیں کہ پہلا جو امپیکٹ تھا یا ان کے بارے میں تصور تھا دیکھتے ہی یار یہ کون آ گیا سامنے، اور جب بات ختم ہوئی ہے، لیکچر ختم ہوا ہے یا ٹریننگ ختم ہوئی ہے تو یہ ہمیں کچھ دے کر جا رہا ہے، دعوت فکر دے کر جا رہا ہے. وہ ان پر جو اس کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں وہ بڑے دور رس ہیں. ہاں، کیونکہ میں جس ہستی کا جو ہے تراشا ہوا ہوں نا وہ انیبلر ہے، وہ انیبلر ہے، ایبلر نہیں ہے. انیبلر یعنی کہ وہ شخصیت بنانے والے. انہوں نے وہ شعر ہے نا کہ امیر شہر سے میری فقط اتنی لڑائی ہے، میں وہ سر بناتا ہوں جنہیں جھکنا نہیں آتا. انہوں نے وہ خود بھی گورنمنٹ سروس میں رہے، آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ میں ڈپٹی ڈائریکٹر ریٹائر ہوئے میرے والد گرامی، اور ملتان کے مزارات مساجد جو ہیں اس پہ بڑا ان کا کام رہا. تو وہ ریہیبلیٹیشن اور کنزرویشن کا جو محکمہ تھا وہاں سے وہ روحانی کنزرویشن اور روحانی ریہیبلیٹیشن کی طرف آ گئے. تو میں نے اس کو حائل نہیں ہونے دیا. الحمدللہ جو بھی ریسرچ کی بات ہو رہی تھی، تحقیق کی، میں پچھلے 12 سال سے ریسرچز خود کنڈکٹ بھی کروا رہا ہوں بطور ریسرچ سپروائزر. اس وقت بھی پہلے ایم ایجوکیشن میں، اس وقت علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ریسرچز کنڈکٹ کروا رہا ہوں. تو آن لائن کلاس میں، لرننگ میں، وہاں بھی میرے بارے میں الحمدللہ یہ ایک امپیکٹ ہے کہ میرٹ، پیورٹی، کام. تو اس کی وجوہات یہی ہوتی ہیں، آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، اس چیز کو آپ انشور کریں. بنیادی بات آپ کا اخلاق ہے، آپ کا ایٹیٹیوڈ ہے کہ آپ معاشرے میں، سوسائٹی میں آپ دیتے کیا ہیں. میں نظر کے آتا ہوں، اس کا امپیکٹ بعد میں ہے. میں وہاں چھوڑ کر کیا جا رہا ہوں، میں ان کے ذہنوں پہ کیا تاثر دے کر جا رہا ہوں، یہ امپیکٹ، یہ دوسری بات. الحمدللہ ہر مسلک کے لوگ، ہر فکر کے لوگ، ہر قومیت کے لوگ، ہر زبان کے لوگ جو ہے محبت کرتے ہیں، ان سے تعلق ہے اور وہ رسپیکٹ کرتے ہیں، آنر دیتے ہیں. گریڈ میں، اسکیل میں، سروس میں کئی لوگوں سے بہت جونیئر، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو مقام اور مرتبہ دیا ہے، عزت دی ہے، وہ اس وجہ سے ہے. تو 100 باتوں کی ایک بات یہ ہے کہ اگر آپ من کان للہ وکان اللہ لہ، اگر آپ اللہ کے لیے ہو جاتے ہیں تو اللہ آپ کے لیے ہو جاتا ہے. آپ اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں. میں ایک صرف تعلیمی ادارے کو یا ایک سروس کو ریپرزینٹ نہیں کرتا، میں ایک بہت بڑے سلسلے کو اور خانوادے کو ریپرزینٹ کرتا. اچھا، یہاں ایک شعر پیش کریں اجازت دیجیے، پھر میں اگلی بات کرتا ہوں کہ ایسے رہا کرو کہ کریں لوگ آرزو. ناظرین، جو باتیں بھی ہو رہی تھی، ایسے رہا کرو کہ کریں لوگ آرزو،
اور ایسا چلن چلو کہ زمانہ مثال دے۔ ایک استاد کے مرتبے پر فائز ہونے کے لیے کتنی قربانیاں دینی پڑتی ہیں، اس کا اندازہ استاد کو ہوتا ہے جو استاد کے مرتبے پر فائز ہے۔ اچھا، آپ کی یہ جو مصروفیات، علمی مصروفیات، ظاہر بات ہے یہ بھی ضروری ہیں، یہ بھی ایک قدرت کی طرف سے انعام ہے، پھر ادھر آستان عالیہ کی جو مصروفیات ہیں، تو ان دونوں کو بیلنس کیسے کرتے ہیں؟ یہ جی بالکل بہت عمدہ سوال ہے آپ کا۔ 2019 میں والد گرامی طویل علالت کے بعد ان کا وصال ہوا، تو ذمہ داری جو ہے بہت زیادہ کندھوں پہ آ پڑی، سروس کی بھی اور سلسلے اور حلقے کے معاملات کی بھی، اور بہت ساری سماجی سرگرمیاں بہت زیادہ ہیں، دکھ سکھ خوشی غمی۔ ایک بات میں یہاں ضمناً عرض کر دوں اپنے سننے والے ناظرین کے لیے کہ ہمارے ہاں ایک بڑا مسکنسیپشن ہے پیری مریدی کا، جو عام ایک تصور ہے، جو ایک ٹریڈیشنل یا کہہ لیں فارمل جو مسٹکزم کہہ لیں، وہ ہے۔ میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ ٹرینڈ فالوور کم تھے، ٹرینڈ سیٹر زیادہ تھے۔ وہ ٹرینڈ سیٹ کرتے تھے۔ انہوں نے اس کو طریقت اور تصوف اور روحانیت کو بھی بطور خدمت جو ہے سر انجام دیا، خدمت خلق، اور ایسا آپ اس سے بخوبی واقف، خدمت خلق کے طور پر واقف کیا۔ ہمارے بہت سارے ویلفیئر کے پروجیکٹس ہیں، یعنی ہم اس کو کوئی جو ہے معذرت کے ساتھ کوئی ایز اے بزنس یا کوئی وہ ہمارا کنسیپٹ ہی نہیں ہے۔ ہمارا کام جو ہے وہ لوگوں کی، مخلوق کی بھلائی ہے، خدمت ہے، خدمت خلق ہے۔ ہم جٹ فیملی سے بلانگ کرتے ہیں، چنیوٹ سے ہمارا تعلق ہے، زمیندار فیملی ہماری، اور وہاں ہمارا گاؤں ہے۔ یہاں ہم اپنے بابا سائیں کے جو مرشد کریم ہے حضرت خواجہ صوفی محمد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وادی عزیز شریف والے، اور حضرت خواجہ محبوب علیہ صاحب دامت برکاتہم، ان کے حکم سے ہم یہاں ملتان میں حاضر ہوئے، اور وہاں بھی ایسے ہی ہے، ان کے ہاں بھی تصور ایسا ہی ہے، ان کا لنگر، ان کا ویلفیئر، ان کا نظام وہ یہی تھا، مخلوق خدا کی خدمت۔ میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ کی جو ایک آخری وصیت تھی وہ مجھے یہی تھی کہ آپ نے بلا تفریق رنگ، نسل، مذہب سب کی خدمت کرنی ہے، انسانیت کی۔ میڈیکل کیمپس ہو گئے، ابھی سیلاب کا معاملہ ہوا، اور اس طرح کا جو چیزیں، تو میں اس کو مینج ایسے کرتا ہوں کہ میرے چھوٹے بھائی ہیں خواجہ محمد مظہر عزیز، تو وہ جو ہیں وہ ہمہ وقت اس میں مصروف ہیں۔ انہوں نے وہ بھی بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں، باوجود ذکر یونیورسٹی سے میس کمیونیکیشن میں ماسٹرز کیا اور ایم ایجوکیشن بھی کیا انہوں نے، لیکن وہ فل ٹائم اس میں زیادہ انوالو ہیں۔ وہ ملتان سے باہر ہماری جتنی سرگرمیاں ہیں پورے ملک میں، جو ہمارا حلقہ احباب ہے، تو والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ ڈیوٹی ان کی رکھی، اور میرے ذمہ جو ہے سروس کا اور اپنے آستانے کا معاملہ، اور خاص طور پر شہر ملتان میں جو ہمارا حلقہ احباب ہے ان کی دیکھ بھال، ان کی خوشی غمی میں جانا، یہاں محافل ہیں، پروگرام ہیں، سیمینارز ہیں، اس میں جانا، اور خاص طور پر ہفتہ وار محفل جو ہماری جمعے والے دن ہوتی ہے قلعے پہ، دربار حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ، بابا جی رحمۃ اللہ علیہ نے وہاں 50 سال جمعہ پڑھا اور حلقہ ذکر وہاں کروایا، تو میں بھی ہر جمعہ وہاں پر حاضری دیتا ہوں اور ذکر الہی کی محفل کرتے ہیں۔ واہ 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 واہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اچھا، کچھ چھوٹے چھوٹے سوالات، آپ کا پسندیدہ رنگ کیا ہے؟ ہاں جی، گنبد خضرا، لائٹ گرین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پسندیدہ پھول؟ گلاب کا، موتیے کا بھی ہے، موتیا۔ اچھا، پسندیدہ شاعر؟ ہاں جی، پسندیدہ شاعر جو ہے اویسلی ڈاکٹر علامہ اقبال ہی ہیں، ان کو پڑھا ہے میں نے، کلیات بھی میرے پاس ہیں، پڑھتا رہتا ہوں۔ باقی شاعری جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں شاعری بھی ایک مزاج اور کیفیات اور احساسات کا نام ہے، صرف لفظوں کا کھیل نہیں ہے، اور جو ہے اس کے لیے بھی کچھ خاص دل، کچھ خاص روحیں جو ہے مخصوص ہوتی ہیں، اور یہ ہر ایک کے لیے نہیں۔ شعر کہہ کر کبھی دیکھو تو کھلے گا تم پر، اتنا آسان نہیں جتنا یہ ہنر لگتا ہے۔ میرا بعض اوقات مجھے دیکھ کر اور سن کر کئی لوگ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے شاعری ضرور کرتے ہوں گے، میں نے کہا نہیں، میں شعر سنتا ہوں، سننے کا بھی ایک ادب ہے، سماعت بھی، اور بعض لوگ سامع ہوں۔ اچھا، پسندیدہ سیاسی شخصیت؟ سیاست سے جو معروضی حالات ہیں کوئی خاص کنسرن نہیں ہے، انٹرسٹ ہی نہیں ہے۔ پچھلے 70-80 سالوں میں
कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह। अच्छा, मजहबी शख्सियत? मजहबी शख्सियत अगर आप कह लें इल्म के हवाले से और हर एतबार से, तहकीक के एतबार से, मजहबी शख्सियत आप कहें तो वो मेरे उस्ताद मोहतरम हैं शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी मददुल्लाह। अच्छा, हमारे प्रोग्राम के आखिरी लम्हात हैं और मैं चाहूँगा कि हमारे नाजरीन को अपने तजुर्बात की रोशनी में कोई बड़ा खुसूसी और जामे किस्म का मैसेज जो है वो अता कीजिए। जी, मैं सब अपने सुनने वालों को एक जो बात कहना चाह रहा हूँ वो ये है, ख़ास तौर पर आपकी आने वाली नस्ल के हवाले से कोशिश करें, ये ऑब्जेक्टिव बनाएं ज़िंदगी का कि अपने बच्चों को आपने फ़कत डॉक्टर, इंजीनियर या पायलट या फ़लाँ या बिजनेसमैन या ज़मींदार ये बना की फ़िक्र छोड़कर उनको एक अच्छा और कामयाब इंसान बनाएं, नेक इंसान बनाएं। वो रूहानी तौर पर पुख्ता हों, मजबूत हों, अखलाकी तौर पर अच्छे हों। फिर आप वो सर्विस में कहीं भी बैठ गए, अगर उनको सर्विस ना भी मिली, हमारे यहाँ एक ये अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है कि गवर्नमेंट सर्विस होगी तो कामयाब है इंसान, ना हो सर्विस उसके अंदर स्किल डेवलप करें, स्किल एनहांसमेंट होनी चाहिए। हमारे यहाँ ये है कि काम करने से हम जी चुराते हैं, मेहनत से हम जी चुराते हैं, शॉर्टकट्स की तलाश में रहते हैं। अपने बच्चे को या हमें नौजवान नस्ल जो है, खासतौर पर ये जो कोविड का दौर गुजरा, आज भी मैं एक जगह बात कर रहा था, तो ये जो 1.5-2 साल का वक्त गुजरा है इसने हमें ज्यादा वो कर दिया, डिपेंडेंट कर दिया। हम डिपेंडेंट कर दिया कि हम चाहते हैं सारा कुछ ऑनलाइन हो जाए और सारा कुछ ऐसे हो जाए और बैठे बिठाई हो जाए। फिर वही बच्चे सड़क ब्लॉक करके कह रहे होते हैं कि ऑनलाइन पेपर ले लें, वाला दिन का चिराग मिल जाए, और रेगुलर क्लास ही अटेंड नहीं करना चाहते और फिजिकल और फेस टू फेस उससे जी चुराते हैं। मेहनत जो है ना वो सबसे बड़ा नतीजा है। मैं अगर इतने बड़े खानवादे या इतने बड़े वालिद गिरामी से मेरी निस्बत या मैं उनका बेटा था तो मैंने ये नारा कभी नहीं लगाया जिंदगी में। मैं नौजवानों को कह रहा हूँ पितरम मा सुल्तान बूद, कि मेरे अब्बा जी जो है ना वो बहुत बड़ी हस्ती है, वो बेशक हैं, लेकिन आप खुद क्या हैं, आपका अपना मकाम क्या है। मैंने तालीम में, तदरीस में, तहकीक में और अपनी सर्विस में मेहनत को जारी रखा। कभी जो है शॉर्टकट से मैं आगे नहीं बढ़ा। ये जो होता है आप रेफरेंसेस हर काम में ढूंढते हैं, या आप रिश्वत का इस्तेमाल करते हैं, या आप टेबल के नीचे से देते लेते हैं, या वो कर लेते हैं, ये काम नहीं। किसी भी, हमारा प्रॉब्लम ही यही है एज ए होल, एज ए नेशन। हम कामयाब इंसान की बजाय हम रोबोट्स बना रहे हैं, मशीनें बना रहे हैं। हमारा एजुकेशनल सिस्टम ही ऐसा है कि हम इस दायरे से निकलना होगा। हमने अपने आप को मुकैयद और महदूद किया हुआ है। पेपर वाले दिन बस हमने वो सारा आके ना सारा साल वो इन्फॉर्मेशन हम चबाते रहते हैं, खाते रहते हैं, और जो उसमें से याद रह जाती है वो हम आंसर शीट पे हम उसको ना वॉमिट कर देते हैं। ये है किसी बड़े थिंकर का कॉल, हम उसे वॉमिट कर देते हैं। मैं ये कहता हूँ कि आपकी जो रूहानी मामला है ना वो बंदे का बहुत मजबूत। रूहानी मामला किसी रस्म और रिवाज का नाम नहीं है। रूहानी मामला ये है, यही तसव्वुफ है दर हकीकत, अपने मन को साफ करना, अपने रब से और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो टूटा हुआ ताल्लुक है उसको पुख्ता करना, उसको मजबूत करना, फिर आप जो है एक कामयाब इंसान बनते हैं, कहीं आप परेशान नहीं होते। तो नाज़रीन, जनाब ख्वाजा मोहम्मद ज़ुबैर नक्शबंदी की तल्ख़ शीरी बातें आपने सुनी। ये वो शख्सियत हैं कि जो बतदरीज मेरा आइडियल बन गए और मैं उनसे बहुत कुछ सीखता हूँ, और ये सीखने का अमल हम वक्त जारी रहता है और मैं इस मामले में कभी आर महसूस नहीं करता। तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल इनकी इस सोहबत को हमारे साथ जो निस्बत है इसे कायम दायम रखे, मोहब्बतों को सलामत रखे। ज़ुबैर साहब, आपका शुक्रिया कि प्रोग्राम अहले कलम में आप तशरीफ़ लाए। आपके साथ बहुत खूबसूरत और खूबसीरत गुफ्तगू हुई, और ये 2 अशार आपकी नज़र करके नाज़रीन से इजाज़त लेते हैं कि तुम ना समझो मगर हकीकत है, तुम ना समझो मगर हकीकत है, इश्क इंसान की ज़रूरत है। और इनकी महफिल में बैठकर देखो, इनकी महफिल में बैठकर देखो ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है। सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम अहले कलम से मेज़बान राजा कौसर सईदी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह अगले किसी प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods and Volca Foods International.